जी अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सब लोग? भैया आपकी आवाज नहीं आ रही? थैंक यू वेरी मच इंडीड, माशाल्लाह। आज हमने आईएल्ट्स की राइटिंग मॉड्यूल के हवाले से कुछ गपशप लगानी है। इनफैक्ट आईएल्ट्स राइटिंग मॉड्यूल, इनफैक्ट जिस दिन आपका एग्जाम डे होगा उस दिन तीसरा टेस्ट होगा। सबसे पहले आपका लिसनिंग, रीडिंग और फिर राइटिंग का टेस्ट होगा। स्पीकिंग का आपको पता ही है, कुछ एक हफ्ता पहले या फिर एग्जाम डे पे आपको लेटर मिलेगा जिसपे आप बताएंगे कि किस दिन आपको टेस्ट के लिए अपियर होना है स्पीकिंग मॉड्यूल के लिए। अदरवाइज आपका राइटिंग मॉड्यूल जो होता है या राइटिंग टेस्ट है, सीक्वेंस में नॉर्मली कभी कभी इस सीक्वेंस को वो ब्रेक भी कर देते हैं, बट दैट्स वेरी रेयरली इट हैज बीन रिपोर्टेड। लेकिन नॉर्मली क्या होता है, ये इसी सीक्वेंस में टेस्ट आपका होता है कि आपका लिस्टिंग के बाद रीडिंग, रीडिंग के बाद राइटिंग का टेस्ट होता है और इसकी ड्यूरेशन एक घंटे की होती है। 1 आवर का टेस्ट होता है। कितनी मिनट का टेस्ट है ये? 1 आवर। 60 मिनट्स का टेस्ट है और 1 आवर का टेस्ट होता है। इस 1 आवर के टेस्ट, 1 आवर मीन्स 1 आवर। 1 hour doesn't mean 1 hour and 2, 3, 4, 5 minutes. हमारे यहाँ तो यहाँ इनफैक्ट टाइम की जो होती है ड्यूरेशन को समटाइम्स मॉनिटर नहीं किया जाता हमारे सोशल सेटअप में। अदरवाइज एग्जाम में ये टाइम ओरिएंटेड है। 1 hour का टेस्ट मीन्स 1 hour टेस्ट। 1 hour टेस्ट मीन्स 60 मिनट्स टेस्ट। 60 मिनट का टेस्ट होता है और इसके 2 पार्ट्स इसमें होते हैं जी, पार्ट 1 एंड पार्ट 2। पार्ट 1 जो है वो आपका अब थोड़ा वेरिएशन यहां आ जाएगी। जनरल ट्रेनिंग वाले और एकेडमिक वालों की वेरिएशन आएगी। यहां जो जनरल ट्रेनिंग के स्टूडेंट्स हैं उनको एक लेटर देंगे, वो उनकी बात पहले कर लेते हैं जी। वो लेटर देंगे और फिर एकेडमिक वालों को एक रिपोर्ट लिखनी होगी। ये अगर हम ड्यूरेशन की बात करें कि अगर आपने पार्ट 1 को कितना टाइम देना है, इट विल बी 20 मिनट्स। 20 मिनट्स आप देते हैं पार्ट 1 के लिए, टास्क 1 के लिए। और टास्क 1 जनरल ट्रेनिंग वालों का, जीटी मॉड्यूल वालों का जो होगा वो लेटर होगा और एकेडमिक वालों को एक रिपोर्ट लिखनी होगी। 20 मिनट्स आप इसको देंगे और फिर डेफिनेटली 40 मिनट्स आप देंगे टास्क 2 को। और टास्क 2 दोनों का एक सा होता है, इसमें कोई वेरिएशन नहीं होती है। हम टास्क 2 की बात बाद में करेंगे, अभी टास्क 1 की पहले बात करते हैं। तो टास्क 1 जो है आपका जनरल ट्रेनिंग वालों की, इसकी बात पहले करेंगे। तो जीटी स्टूडेंट्स जो होते हैं, गेट रेडी प्लीज टू अंडरस्टैंड व्हाट्स योर पार्ट 1 इज ऑल अबाउट। टास्क 1 आपका होगा एक लेटर। ईदर इट विल बी अ फॉर्मल लेटर और एन इनफॉर्मल लेटर, और वैसे सेमी फॉर्मल लेटर भी होता है, but we have repeatedly seen either formal letters or informal letters. तो frequency इन्हीं 2 types of letters की होती है। जो formal letter होता है ये किसी भी unknown को जरा somewhere he is unknown to you, some sort of boss, you don't have any interaction with him or her, और किसी कंपनी को के साथ बात करनी है, किसी भी अजनबी स्ट्रेंजर के साथ बात करेंगे तो आपकी टोन फॉर्मल होगी। तो फॉर्मल टोन के साथ लैंग्वेज भी फॉर्मल इस्तेमाल होगी, आगाज भी फॉर्मल, डियर सर, मैम, व्हाटएवर। और फिर उसके बाद जब आप उसका दरमियान में जो लैंग्वेज होगी वो फॉर्मल एकेडमिक लैंग्वेज होगी। और उसके बाद जब उसको इख्तिताम करेंगे आप तो उसमें भी आप जो है वो फॉर्मल लैंग्वेज का इस्तेमाल करेंगे और फिर अपना नाम लिखेंगे आखिर में। तो इसकी सारी स्ट्रक्चर फॉर्मल होगा इसका। अब वो कैसे होगा उसकी जब हम सैंपल लेटर्स को देखेंगे तो उससे अंडरस्टैंडिंग होगी कि फॉर्मल लेटर्स का असल में निटी ग्रिटी क्या होती है, उनकी डिटेल्स क्या होती हैं। स्ट्रक्चर दोनों का एक जैसे लेटर्स का होता है, फॉर्मल हो या इनफॉर्मल हो। बिगिनिंग उसमें आपने इंट्रोडक्शन होगा उससे, डियर सर, मैडम, और उधर से इनफॉर्मल में अपना नाम लिख देंगे, स्टूडेंट अपना जिसको एड्रेस कर रहे हैं। अच्छा, इनफॉर्मल लेटर ऑन द अदर हैंड इज द काइंड ऑफ लेटर जिसमें आप एड्रेस कर रहे होते हैं अपने फ्रेंड को। वो अब नेबर भी हो सकता है, वो क्लास फेलो भी हो सकता है, वो फ्रेंड है, इनफैक्ट नोन टू यू वेरी मच, फेमिलियर है आप उसके साथ,
اس کو جب لیٹر لکھیں گے تو انفارمل لیٹر ہوگا آپ کا. اس میں لینگویج بھی انفارمل ہوگی اور اس میں انفارمل اسٹرکچرز اور فریزز اور لینگویج اور اس کے علاوہ جو انفارمل اس کی آپ جس میں کانٹریکشنز وغیرہ کے استعمال کر سکتے ہیں آپ. تو یہ ساری اس کی جو ڈیٹیلز ہوں گی ساری انفارمل اس کو اسٹارٹ اس کے نام سے کریں گے. ڈیئر عثمان, ڈیئر نعمان, ڈیئر عمران, whatever, ڈیئر زینب, ڈیئر مریم, ٹھیک ہے, جس بھی فرد کو آپ ایڈریس کرنا چاہتے ہیں اپنے دوست کو. اور اس کے بعد پھر آپ آخر میں جو ہے وہ اپنا نام لکھ کے اس کو سائن آف کریں گے. سو اس کے درمیان میں آپ انفارمل, آپ دیکھیے جب بھی آپ لکھیں گے لیٹر جو آئے گا اس میں فارمل ہو یا انفارمل ہو, اس کا طریقہ یہ ہوتا ہے سچویشن دیتے ہیں آپ کو لیٹر میں, پہلے کوئی بھی سچویشن دیں اور پھر اس سچویشن سے متعلق آپ کو 3 بلٹ پوائنٹس دیں گے کہ اس فیکٹر کو بتائیے 1 2 3. 3 مختلف بلٹ پوائنٹس کو آپ نے ایکسپلین کرنا ہوگا لیٹر میں, وہ چاہے فارمل ہو یا انفارمل ہو. اور اس کا اسٹرکچر بھی ایسے ہی ہوگا, مطلب اگر آپ بگننگ لکھیں گے, بگننگ کے بعد جو انٹروڈکشن ہوگا جو بھی اس سچویشن کو ڈیل کرے گا فرسٹ پیسج میں وہ کریں گے پیراگراف میں, اور اس کے بعد پھر آپ تینوں جو آپ کے پاس بلٹ پوائنٹس ہیں ان کو 1 by 1 کر کے آپ ڈسکس کریں گے تو آپ کا لیٹر کمپلیٹ ہو جائے گا. اس کی مزید انٹروڈکشن تعارف جو ہے ہماری یوٹیوب ویڈیوز پڑی ہوئی ہیں یوٹیوب کے اوپر. آپ اگر لکھیں گے جینیس انسٹیٹیوٹ لاہور تو اس میں آپ کو بہت ساری ویڈیوز نظر آئیں گی, جس میں ایک پلے لسٹ ہوگا آئیلٹس لیٹر رائٹنگ کا. تو اس کو اگر آپ کلک کریں گے تو اس میں 5-6 ہم نے ویڈیوز ریکارڈ کر کے اس پہ اپلوڈ کی ہیں. اس میں تمام ڈیٹیلز موجود ہیں فار تھورو انڈرسٹینڈنگ ٹو دس فارمل انفارمل اسٹرکچر گرامر لینگویج ایوری تھنگ ریگارڈنگ اٹ. اور آپ کا جو دوسرے اسٹوڈنٹس ہیں ہمارے جو اکیڈمک اسٹوڈنٹس ہیں انہوں نے جو 150 ورڈز منیمم اس کا لیٹرز کی بھی ذرا ورڈ کاؤنٹ کو بھی دیکھ لیں ذرا لیٹر کا. تو پارٹ 1 جو لیٹر ہے فارمل ہے یا انفارمل ہے اس کے ورڈ کاؤنٹ 150 ورڈز ہوں گے منیمم, لیکن آئیڈیل کیا ہوتے ہیں 170 180 ورڈز. آپ انڈر 200 ورڈز ایوری تھنگ از فینٹاسٹک. سو آپ 200 ورڈ سے نیچے کچھ بھی لکھ سکتے ہیں, اور زیادہ لکھیں گے تو پرابلم ہو جائے گی آپ کو. اب اس میں گرامر جو کرائٹیرین آف اسیسمنٹ کیا ہے, رائٹر جو ایگزامنر ہے وہ کیا چیک کرنا چاہتا ہے لیٹر میں, وہ اس کو ہم ڈسکس کریں گے اکٹھے جب ٹاسک 2 کی بات کریں گے. ٹاسک 1 اور 2 رائٹنگ ماڈیول جو ہے اس میں چاہے وہ اکیڈمک والوں کا ہے چاہے وہ جنرل ٹریننگ والوں کا ہے, اس کا ایک کرائٹیرین آف اسیسمنٹ ہے, اسیسمنٹ کا ایک کرائٹیرین ہے, اس کو اینالائز ایگزامنر کیسے کرتا ہے, کیسے مارکس آپ کو گرانٹ کرتا ہے, وہ اس کو ہم لیٹر ڈسکس کریں گے آج. اس کے بعد یہ پھر ٹاسک 2 جو اکیڈمک والوں کا آ جائے گا. آن دا ادر ہینڈ دوسری طرف اکیڈمک والوں کا جو آپ کا وہ کیا ہوتا ہے جی, رپورٹ رائٹنگ ہوتی ہے. آپ کو دیا جاتا ہے گراف, چارٹ, ٹیبل, پائی چارٹ, لائن گراف, میپ, پروسیس ڈائیگرام, کوئی بھی ایک آپ کو پکچر دی جاتی ہے. اوپر تھوڑی انسٹرکشن ہوتی ہیں کس چیز کے بارے میں ہے, کچھ انسٹرکشن دی گئی ہوتی ہیں. دس چارٹ شوز بلا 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 بلا, جو بھی آپ دس ڈائیگرام دس میپ شوز کیا دکھاتا ہے وہ آپ کو بتائیں گے. اور پھر وہ چارٹ گراف ٹیبل پکچر دی جائے گی اور پکچر میں کچھ ڈیٹا دیا جائے گا آپ کو. وہ ڈیٹا ایکس ایکسس وائی ایکسس کی صورت میں بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کو ایکس ایکسس اور وائی ایکسس ہاریزونٹل اور ورٹیکل آپ کو جو ہے کچھ ڈیٹا دیا جائے گا. تو وہ اس ڈیٹا کو آپ کو ڈسکرائب کرنے کا ہنر آپ کے پاس ہونا چاہیے. اس ڈیٹا کو آپ بتا سکیں کہ اصل میں اس میں جو ہے وہ کیا انفارمیشن دی گئی ہے آپ کو, اور اس کو آپ ایکسپریس کر سکیں. اب اس میں اوپینین شامل نہیں کرنی, آپ نے اپنی طرف سے کچھ نہیں دینا. جو ڈیٹا فیکٹس اور فگرز کی صورت میں آپ کے پاس موجود ہے اسی کو آپ ڈسکرائب کرنے کے لیے تیار رہنا ہے آپ کو. اس کی پہلے پریکٹس کریں گے ڈیفینیٹلی, اور اس کے ہم بہت ساری, اس کے لیے بھی ہمارے پاس یوٹیوب چینل پہ ہمارا جینیس انسٹیٹیوٹ لاہور میں پلے لسٹ موجود ہے. آئلٹس رائٹنگ ٹاسک 1 اکیڈمک کی صورت میں, اس میں کوئی ہم نے 14 لیکچرز ہیں جی, جس میں ہر ایک کو مطلب گراف
کے بارے میں ٹپس ہیں اور پھر گراف کا سیمپل آنسر ہے. اس طرح سے جو آپ کا چارٹ ہے یا ٹیبل ہے اس کے ٹپس ہیں اور اس کا پھر سیمپل آنسر ہے یا ماڈل آنسر ہے. اسی طرح 7 ویریشن، ایک ملٹیپل گرافس بھی ہوتے ہیں جس میں کبھی پائے چارٹ اور لائن گراف دونوں کو دے دیتے ہیں، وہ دونوں پکچرز کو دیں گے، دونوں میں ڈیٹا ہوگا. وہ ملٹیپل چارٹس کو کیسے آپ نے ایکسپریس کرنا ہے، کیسے آپ نے اس کو ڈسکرائب کرنا ہے، اس کی میتھڈولوجی بھی وہاں موجود ہے. تو 14 لیکچرز ہیں، اگر آپ ان کو پڑھتے ہیں سنتے ہیں یقیناً آپ دیکھیے گا آپ کا ایک ایک پوائنٹ جو ہے وہ کلیئر ہو جائے گا. ٹاسک 1 کے اعتبار سے جو اس کے ٹپس اور ٹیکنیکس کیا ہیں اور لینگویج کیسے استعمال کرنی ہے، اور اس کے بعد پھر اس کی آپ نے پریکٹیکل ایگزیکیوشن کی صورت میں آپ کے پاس ایک پورا سیمپل ماڈل آنسر اسی ایک ٹائپ کا موجود ہوگا. تو پھر آپ کے لیے اس کو سمجھنا انتہائی آسان ہو جائے گا. اس میں بھی کیا کریں گے جی، یہ بھی جو ٹاسک 1 ہے ایکیڈمک والوں کا، اس میں بھی آپ کے دونوں طرف سے موجود ہیں. ٹاسک 1 میں ایک تو ورڈ کاؤنٹ، آپ کو پتہ ہے 150 ورڈز منیمم ورڈز ہوتے ہیں، 170 180 ورڈز آپ کے آئیڈیل ورڈز ہیں، اور انڈر 200 ورڈز ایوری تھنگ از فائن. یہ ورڈ کاؤنٹ کے حوالے سے ہے. پھر اس کی آپ جو لکھیں گے انفیکٹ کنٹینیوسلی جو لکھنا ہوگا، پہلے انٹروڈکشن ہوگا. اس کا انٹروڈکشن وہی جو آپ کو انہوں نے ایک دکھایا ہے، بتایا، اوپر ڈسکرپشن دی ہے کہ دس گراف شوز دا پائی چارٹ ڈیمونسٹریٹس ایگزبٹس ہائی لائٹس، جو انہوں نے اوپر لکھا ہوا ڈسکرپشن دی ہے، اسی کو ہی آپ نے پیرافریز کر دینا ہے. کیا کرنا ہے جی؟ پیرافریز کرنا ہے اسی کو. اس کو پیرافریزنگ کیا ہوتی ہے؟ when you use the different words but meaning is the same. آپ words آپ کو different ہوتے ہیں لیکن مطلب وہی ہوتا ہے. That's called paraphrasing. It's very important part of your IELTS. اس میں چاروں موڈیول میں پیرافریزنگ کا بہت زیادہ عمل دخل ہوتا ہے. سو یہ پیرافریزنگ ہے آپ کی، آپ نے وہ کرنا ہے. اس کے بعد پھر آپ نے ایک اوور ویو لکھنا ہے جی. اس کا اوور ویو ہوگا. اوور ویو یا اوور آل کی صورت میں سٹارٹ کرتے اوور آل کاما بتاتے ہیں اس کے مین 2-3 جو امپورٹنٹ پوائنٹس ہیں ان کو آپ جو ہے وہاں ڈسکرائب کرتے ہیں. ہائی لائٹس اس کے دیکھیے گا 2-3 جو چیزیں امپورٹنٹ ہیں 1-2 سینٹینسز میں اس کو صرف لکھ دینا ہے وداؤٹ یوزنگ ڈیٹا یوز کیے بغیر آپ نے اس کو بیان کرنا ہوگا. یہ آپ کا ایک اوور ویو ہوگا. یہ بہت امپورٹنٹ پارٹ ہے. آفٹر انٹروڈکشن اوور ویو. اوور ویو کے بعد جو 2 آپ نے باڈی پیراگرافس لگانے ہیں، BP1 اور BP2، باڈی پیراگراف 1 اور باڈی پیراگراف 2، یہ امپورٹنٹ ہے آپ کے لیے. اس میں آپ نے کیا کرنا ہوگا، یہ جو باڈی پیراگرافس ہیں 1 اور 2، اس میں آپ نے جو ڈیٹیلز ساری موجود ہیں آپ کے پاس ان ڈیٹیلز کو ڈسکس کرنا ہے آپ نے. لیکن امپورٹنٹ پوائنٹس جو آپ نے انفارمیشن وہاں موجود ہے، گراف، چارٹ، پائی چارٹ، لائن گراف، اور جو جتنے آپ کے پاس پکچرز جو صورت میں جو ہم ڈسکس کیا ہے پریویسلی وہ موجود ہیں، ان کو 2 حصوں میں تقسیم کر لیجئے. فرسٹ پارٹ میں آپ جو ہے جتنے پارٹ باڈی پیراگراف 1 میں انفارمیشن دینی ہے آپ نے، وہ آدھی انفارمیشن باڈی پیراگراف 1 میں دیجئے اور پھر آدھی انفارمیشن آپ جو ہے باڈی پیراگراف 2 میں دے دیجئے. تو یہ بھی آپ کے انفیکٹ اس طرح سے. پھر ساتھ ساتھ جو کمپیریزنس ہیں، کنٹراسٹ ہیں، وہ بہت امپورٹنٹ ہیں. جو اچھے بینڈ سکورز لینا چاہتا ہے ٹاسک 1 میں، اس کو چاہیے کہ وہ ہم ایگزامنرز کرائٹیریا آف اسسمنٹ کی بات ہم بعد میں کرتے ہیں کہ اس کو ان چیزوں میں کمپیریزن اور کنٹراسٹ یہ ضرور بتانا ہے کہاں کہاں ہو رہا ہے. جتنا کمپیریزن زیادہ کریں گے کسی ایک ویلیو کا دوسری ویلیو کے ساتھ، کسی ایک سٹیج کا دوسری سٹیج کے ساتھ، اتنے ہی ٹیکنیکلی زیادہ ساؤنڈ ہوں گے. جتنے ٹیکنیکلی زیادہ ساؤنڈ ہوں گے اتنی انڈرسٹینڈنگ آپ کی اچھی بنے گی، اور ایگزامنر دیکھ لے گا کہ آپ نے کتنا اسے کمپریہنسولی انڈرسٹینڈ کیا ہے، اور آپ کو بینڈ سکورز کو اکارڈنگلی دے گا اور اچھے بینڈ سکورز بنے گے آپ کو. سو یہ امپورٹنٹ بات تھی اس سے باڈی پیراگرافس کے حوالے سے. ڈیفینیٹلی جب بھی آپ اٹیمپٹ کریں گے ٹاسک 1 کو تو اس میں آپ یہ ایک امپورٹنٹ چیز ہے، اس کو ضرور ان ویو رکھیں گے کہ ٹاسک 1 کو آپ ایک تو ٹائم ڈیوریشن میں آپ نے کمپلیٹ کرنا ہے. پھر صرف لکھنے پہ فوکس نہیں رکھنا بلکہ اس 20 منٹس کو بھی آپ نے کرنا ہے، کمپارٹمنٹلائز کرنا ہے. مطلب اس کے
उसके मुख्तलिफ चंक्स टाइम के बनाने हैं. पहले 5 मिनट आप रखिए ब्रेनस्टॉर्मिंग के लिए और उसकी जो है वो प्लानिंग के लिए, किस तरह से आपने उसको प्लान करना है, आंसर को लिखना है. थोड़ा उसकी ज़हन में उसका स्ट्रक्चर बनाइए कि मैंने किस तरह से इंट्रोडक्शन में कौन से कीवर्ड्स इस्तेमाल करने हैं, जो पैराफ्रेज कैसे करना है, फिर उसके बाद ओवरव्यू में कौन कौन से पॉइंट्स लिखूंगा, उसके बाद फिर आपने बॉडी पैराग्राफ्स को किस तरह से मैंने पार्ट 1 कहाँ खत्म करना है, पार्ट 2 कहाँ खत्म करना है, जो हाइज हैं एंड लोज हैं उनको डिस्कस करना है आपने. बॉडी जो सेकंड आपका पार्ट है विच इज नोन एज ओवरव्यू में डिस्कस करना है जो हाइज हैं एंड लोज हैं, और उसमें से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को डिस्कस करना है आपने, मेन पॉइंट्स को डिस्कस करना है, बाकी पेटी डिटेल्स को आपने डिस्कस करना है बॉडी पैराग्राफ 1 और बॉडी पैराग्राफ 2 में. इस तरह से आपका पार्ट 1 कंप्लीट हो जाएगा. और अच्छा, उसका आपने टाइम को पोर्शन दिया कुछ प्लानिंग के लिए. फिर ये 10 मिनट में आप बड़े कॉम्प्रिहेंसिवली लिख सकते हैं, लेकिन 12 मिनट ले लीजिए और 12 मिनट में उसे कंप्लीट कीजिए, और फिर आखिर में 3 मिनट बचा लीजिए PR के लिए, प्रूफ रीडिंग के लिए. मैं बताऊं बहुत इंपॉर्टेंट टाइम होता है प्रूफ रीडिंग का, बहुत इंपॉर्टेंट एक्टिविटी है. अगर आप प्रूफ रीडिंग नहीं करते अपने, तो फिर एग्जाम में आप समझ लीजिए आप बहुत सारी सिली मिस्टेक्स करने वाले हैं. बहुत सिली मिस्टेक्स करते हैं बच्चे इस तरह की, को प्रूफ रीडिंग नहीं करते. मैं खुद लिखते हुए योर को यू लिख जाता हूँ, समटाइम आर को मिस कर, मुझे पता होता है कि मैंने ये लिखना है, लेकिन मैं अननोइंगली जरा फास्ट ट्रैक पे लिखते हुए लेटर्स को मिस कर जाता हूं. बात ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर गलत हो, मुझे पता है कि डज नॉट के बाद या द चार्ट, दिस पाई चार्ट शोज, इलस्ट्रेट्स, एग्जिबिट्स, डेमोन्स्ट्रेट्स, हाईलाइट्स, कि जब पाई चार्ट एक आया तो उसके बाद एस का इजाफा करना है आपको डेफिनेटली. ये पहला सेंटेंस होता है. और बताऊं आपको, अनफॉर्चुनेटली मोस्ट ऑफ आवर स्टूडेंट्स पहले जुमले में गलत टेंस का इस्तेमाल करके बहुत इंप्रेस करते हैं एग्जामिनर को. इंप्रेस करने से ज्यादा से बहुत जो है मायूस करते हैं. इनफैक्ट कि वो कहते हैं यार इस समय क्या चेक करूं, इसको ये पता ही नहीं है कि प्रेजेंट इंडेफिनिट का टेंस जो है वो मैंने कैसे यूज करना है. आपने सब्जेक्ट अगर आपका सिंगुलर है, सिंगल है, तो उसके बाद आपने वर्ब के साथ कैसे आपने ट्रीट करना है. क्योंकि आपको पता है सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट होता है कि जैसा सब्जेक्ट होगा वैसा एग्रीमेंट, जैसा मुंह वैसी बात. वो नहीं, मतलब ये सब्जेक्ट जैसा होगा वैसे ही आपने उसके मुताबिक वर्ब का इस्तेमाल करना है. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है पार्ट, जिसको हम मिस करते हैं और गलत करते हैं, और पहले ही सेंटेंस से हम बता देते हैं भाजन सानू कुछ नहीं आता या साढ़े को तो ना रखना, असि गलत लिखना तुम्हारे सामने. सो ये इट्स अ वेरी बैड एटीट्यूड, इसको आप करेक्ट करेंगे. फिर आपने जो जब प्रूफ रीडिंग करना है, प्रूफ रीडिंग का मतलब ये होता है कि अंडरस्टैंड करना है कि आपने कहाँ गलतियां की हैं. आपके पास लेड पेंसिल होगी, एग्जामिनर देगा आपको, उस लेड पेंसिल से आपने जो है वो अपने करेक्शन लिखेंगे. जब लिखेंगे वहाँ करेक्ट भी कर सकते हैं. इन द मीन टाइम हमारे पास एक स्टूडेंट मौजूद हैं जिन्होंने बहुत अच्छे बैंड स्कोर्स हासिल किए हैं. मिस महक, जरा 1 मिनट तशरीफ लाइएगा प्लीज. हेलो मिस महक, आइएगा प्लीज, आ जाए प्लीज. फॉर्चुनेटली मिस महक तशरीफ लाई हैं, और थोड़ा सा आपने आइल्स राइटिंग टास्क 1 के हवाले से कुछ हम गाइड कर रहे हैं स्टूडेंट्स को. कैन यू डू इट राइट नाउ प्लीज? आ जाए प्लीज. वेलकम. थोड़ा सा अपना पर्सनल एक्सपीरियंस के साथ प्लीज. आपके 7 बैंड आए हैं राइटिंग टास्क, उसमें राइटिंग. प्लीज सिट ऑन हियर. थैंक यू. जी कुछ बताइए राइटिंग टास्क 1 के हवाले से. क्वाइट सरप्राइजिंगली महक को पता भी नहीं था ये मेरे साथ ये होने वाला है. जी कुछ बताइए, गाइड कीजिए कुछ. टास्क 1 कैसा आपने किस तरह से कंडक्ट किया? So actually when I started with task 1, it was like I had to write all authentic things. So I went through all the details that I was having in the given data. I wrote it in my own sentences, and I was not allowed to write what I want to write from my own experience and what I think. That was not allowed in task 1, but in task 2 I was able to write a whole lot of it, because I was allowed to write about 250 or more than that those words. So it was a great experience with Sir Saqib,
because he taught us really very well how to deal with these tasks, and it was I was not really known about what was going through with these tasks before coming here, and literally when I sat in that examination hall, I was thanking sir that I was able to appear in that test. Thank you. माशाल्लाह, थैंक यू वेरी मच इंडीड, बहुत शुक्रिया आपका। इतने बहुत से क्लैपिंग कर दीजिए। प्लीज आप थोड़ा वेट करिए, प्लीज सिट डाउन हियर फॉर अ व्हाइल। सो थैंक यू। पार्ट 1 में जो एग्जामिनर्स पॉइंट ऑफ व्यू होता है, एग्जामिनर क्राइटेरियन ऑफ असेसमेंट क्या है, वो हम देखेंगे। अभी आज टास्क 1 को ही इनफैक्ट यहाँ रखेंगे। इसमें अगली जो रिकॉर्डिंग होगी हमारी टास्क 2 के हवाले से होगी। तो टास्क 1 में 4 चीजें एग्जामिनर आपको जरूर देखेगा जो जिस तरह से असेसमेंट आपकी होगी। नंबर 1, टास्क रिस्पॉन्स, कि क्या जो उसने आपसे मांगा है, जो हाइलाइट्स या इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन उसने दी है, क्या आप उस तमाम इंफॉर्मेशन को मोस्ट अप्रोप्रिएटली कंप्रेस करने में और उसको जो है वो डिस्क्राइब करने में कामयाब हुए हैं कि नहीं हुए। समटाइम इट हैपेंस कि आप बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को मिस कर जाते हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स उनको मिस नहीं करना, तो तमाम इंपॉर्टेंट और वैल्यूएबल पॉइंट्स को आपने उसमें डिस्कस करना है और उसकी एक टोन सेट करनी है जिसमें वो लिखा जाए, जिसमें एग्जामिनर देखे कि इसने पूरी चीज को जो है वो डिस्कस किया है। तो टास्क का रिस्पॉन्स आपका जो है वो एग्जामिनर चेक करेगा और उसके 25% आपके नंबर्स होते हैं। टास्क रिस्पॉन्स के बाद सेकंड जो इंपॉर्टेंट बात होगी, अच्छा कुछ लोग समझते हैं कि कुछ चीजों को रट लेंगे, याद कर लेंगे तो शायद वो उसमें टास्क में आपको बहुत काम आने वाली है, तो शायद ऐसा नहीं होने वाला। चूंकि मिजाज हर चीज का डिफरेंट है। अगर आप किसी मैथ के बारे में लिख रहे हैं तो लैंग्वेज थोड़ी डिफरेंट होगी, जैसे मैंने बताया आपको उसके टिप्स अलग से हैं। और मैंने आपको जो वीडियोस बताई, अगर आप वो देखेंगे यू विल बी अ फैंटास्टिक लर्नर। इंशाल्लाह आप बहुत कुछ लर्न करेंगे उसमें से। सो उसको हर एक का मिजाज डिफरेंट है, तो उसके अकॉर्डिंगली आपने देखना है उसको। और फिर टास्क रिस्पॉन्स 25% मार्क्स होते हैं। सेकंड थिंग इज कोहेजन एंड कोहेरेंस। कोहेजन एंड कोहेरेंस मींस कि आपकी क्या कॉन्टिन्यूटी ऑफ आइडियाज एंड द सीक्वेंस ऑफ लैंग्वेज, क्या लैंग्वेज आपने प्रॉपरली यूज की है, लैंग्वेज और आइडियाज का कॉम्बिनेशन कैसा है। और उसमें भी आपने जो फ्रेजेस होती हैं जिसमें लिंकिंग फ्रेजेस होती हैं, मतलब टू बिगिन विद आप स्टार्ट करते हैं, जब स्टार्ट करते, टू कंक्लूड या टू रिकैपिचुलेट आप इस्तेमाल करते हैं इख्तिताम करते हुए उसका, या ओवरऑल का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं, कॉमा लगाते हैं जब आप ओवरव्यू दे रहे होते हैं। सो दीज आर लिंकिंग वर्ड्स, लिंकिंग फ्रेजेस। आपने इनको भी बड़ा भरपूर ख्याल रखना है इनका लिखते हुए वहां, और वहां जो है वो अपनी एग्जीक्यूशन में जब आप लिख रहे हो पूरी अपनी असाइनमेंट टास्क 1 के हवाले से रिपोर्ट राइटिंग कर रही हो। तीसरी चीज जो है ये जो एकेडमिक वाले और जनरल ट्रेनिंग सभी के लिए एक जैसी चारों चीजों का जो है वो 4 चीजों पर असेस किया जाएगा आपके टास्क को। और जो तीसरी चीज है आपके अपार्ट फ्रॉम दैट वो होती है जी लेक्सिकल रिसोर्स, वोकैबुलरी। लेक्सिकल रिसोर्स फैंसी वर्ड है वोकैबुलरी के लिए। वोकैबुलरी आप जानते हैं, वोकैबुलरी से मुराद होगा कि आपने एक तो वर्ड्स को रिपीट नहीं करना है, कोशिश करें रेपिटेशन से बचें और उसकी जगह पर आप सिनोनिम्स का इस्तेमाल करें। सिनोनिम्स मींस द वर्ड्स आर डिफरेंट बट द मीनिंग इज द सेम। यहां अगर आ गया है इंटेलिजेंट आया है तो वहां आप स्मार्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं। वहां शोज आया है तो यहां हाइलाइट्स हो सकती हैं, या गिव्स अस द इंफॉर्मेशन हो सकता है। कहीं अगर आपने लिखा है कि इट गोज डाउन या इट डिक्रीजेस, वहां इट डिप्स, इट डिक्लाइंस का इस्तेमाल कर सकते हैं। इट प्लमेटेड मतलब प्लमेट का इस्तेमाल, इट प्लमेटेड नीचे आया, डिक्रीज के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए आप कितने वर्ड्स, फैंसी वर्ड्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। इट वेंट अप की जगह पर इट वेंट अप की जगह इट रीच्ड टू द टॉप, या इट इंक्रीज्ड स्टीप अप, और राइट अगर बहुत ही आपकी बिल्कुल स्काई की तरफ जा रहे थे, स्काई रॉकेटेड इस्तेमाल करते हैं। अगर बहुत ही आपकी स्टीप किस्म की जो है वो बुलंदी है तो स्काई रॉकेटेड। इस तरह से आप बहुत सारे फैंसी वर्ड्स का अगर इस्तेमाल करेंगे
تو یقیناً پھر آپ کے بینڈ سکورز میں بھی اکارڈنگلی اضافہ ہوگا. اور یہ بہت بہت امپورٹنٹ ورڈز ہیں جس کے بارے میں ہم بتائیں گے, اس کے ریسورس کے بارے میں بھی کہ کہاں سے آپ کو ورڈز لے کر اپنے بینڈ سکورز کو انکریز کرنا ہے. رائٹنگ ایک لیس اٹینڈڈ ماڈیول ہوتا ہے فرام دا آئلٹس ٹرینرز. آپ کو بھی بتایا ہے ہمارے ون آف دا اسٹوڈنٹس, شی ہیز گاٹ 7 بینڈ سکورز, کہ کس طرح اس نے اپنے آپ کو بینڈ سکورز اس نے بہتر لیے. ماشاءاللہ یو آر گوئنگ ٹو بی دا نیکسٹ, ہماری سکسیس اسٹوری ہوں گے انشاءاللہ. آپ بھی اتنے اچھے بینڈ سکور ضرور حاصل کریں گے انشاءاللہ. تو یہ آپ کا ہو گیا جو لیکسیکل ریسورس. اور اچھا اس کے اندر آپ کی وہ نہیں ہو سکتا, آپ اس میں کانٹریکشنز استعمال نہیں کر سکتے, فل فارمز استعمال کرنی ہے, ایکیڈیمک لینگویج استعمال کرنی ہے اور فارمل لینگویج کا استعمال کرنا ہے آپ نے. تو یہ اگر آپ کریں گے تو پھر آپ کے بینڈ سکورز اور بڑھیں گے. اور ہم آپ کو کوئی ایک ریسورس دیں گے 5 پیجز کا, جس میں آپ کے پاس فیسلٹی ہوگی کہ آپ اس کو مزید امپروو کر سکتے ہیں اپنے بینڈس کو, ووکیبلری کو. بہت سارے اس میں سینونیمز ہیں, 1000+ سینونیمز ہیں. They're going to be very useful for you in all 4 modules. 4 modules میں آپ کو کام آئیں گے, in particular in writing module. اور آخری جو اس کے اندر چوتھی چیز ہے, last but not the least, is GRA, grammatical range and accuracy. کہ رینج آف گرامر آپ کی جو ہے وہ, جس میں آپ کو سمپل سینٹینسز کے ساتھ کمپاؤنڈ سینٹینسز, پھر کمپلیکس سینٹینسز, پھر کمپاؤنڈ کمپلیکس سینٹینسز کا استعمال کرنا ہے, ایکٹیو کے ساتھ پیسو کا استعمال کرنا ہے. اور اس کے علاوہ جو ہے آپ نے کنڈیشنل سینٹینسز جہاں ہو سکتی ہیں, جہاں سجیشنز ہو سکتی ہیں, ایٹ دا اینڈ کو کوشچن پٹ کر سکتے ہیں. یہ تمام چیزوں کا آپ بوفے ڈنر بننا چاہیے. لیکن آپ یہ نہیں کر سکتے, یہ پریکٹس کرنے سے ہی ہوگا کہ میں نے یہ لکھ لیا جملہ, میں ذرا چینج کرو, ویریشن. ڈیفینیٹلی آپ چینج کریں گے, ویریشن لے کر آئیں گے. ایگزامنر اگر آپ ایک ٹینس میں لکھتے جائیں گے اور ایک ہی طرح کا جملہ لکھتے جائیں گے تو اس سے آپ خود ہی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ایگزامنر اس کو زیادہ پلیز نہیں ہوتا. اور پلیز کرنے کے لیے اس کو آپ کو ویریشن گرامر میں لانی پڑے گی. گرامیٹیکل رینج اینڈ ایکیوریسی, اور پھر ایکیوریٹ سینٹینسز ہونے چاہیے, گرامیٹیکلی کریکٹ ہونے چاہیے. مطلب اس میں آپ نے ڈز ناٹ لگایا ہے تو پھر اس کے بعد فرسٹ فارم ہی استعمال کریں. ڈز ناٹ گوز نہیں ہو سکتا, ڈز ناٹ رائٹس نہیں ہو سکتا, غلط ہو جائے گا نا گرامیٹیکلی. اور ہیز ناٹ, ہیو ناٹ آیا ہے تو ہیو ناٹ کیلکولیٹڈ ہوگا, ہیو ناٹ کیلکولیٹنگ نہیں ہوگا, ہیو ناٹ کیلکولیٹ نہیں ہوگا. تو یہ اب آپ نے دیکھنا ہے کہ کون سی ورب کی فارم استعمال کرنی ہے, کہاں آپ نے سٹارٹ کیسے کرنا ہے جملہ. اور اس کے لیے میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ آپ جیسے ہی سینٹینس پر غور کریں گے, سینٹینس کا آپ جتنا اس میں انٹرسٹ لیں گے نا, مثال کے طور پر اگر آپ انٹرسٹ لے رہے ہیں سینٹینس پہ, کہ آپ ریڈنگ کے لیے مٹیریلز دیتے ہیں ہم آپ کو کہ اس میں سٹارٹ کیسے سینٹینس ہوا ہے, ایکٹیو سٹارٹ ہوا کہ پیسو سٹارٹ ہوا ہے, اور اس کے درمیان میں اس کے جو ورب اور ہیلپنگ ورب استعمال کیا گیا ہے, جو یا ماڈل کا استعمال ہوا ہے, جو ہم آج کل گرامر کی کلاسز پڑھ رہے ہیں. اور آپ کے بہت امپورٹنٹ ہے ویورز, ہماری تمام جتنی بھی گرامر بیک ٹو بیسکس کے لیکچرز ہیں, ہمارے بیک ٹو بیسکس لیکچرز کی سیریز ہم نے ایک پلے لسٹ میں ڈال دی ہے. اس میں اب تک کافی لیکچرز ہو چکے ہیں, 22 23 رائٹ ناؤ ابھی تک ہو چکے ہیں, اور بھی اپ کمنگ لیکچرز ہوں گے. تو ان کو اگر آپ پڑھیں گے, ان کو سیکھیں گے, تو آپ کی اور زیادہ انڈرسٹینڈنگ بنے گی ٹوورڈس لینگویج. اور پھر اس کے بعد آپ جب ورب کو اچھا مینیپولیٹ کرنا جانتے ہیں تو آپ کی انڈرسٹینڈنگ اپنی بنے گی بھی, اور اچھا آپ اس کو ڈسکس بھی کر پائیں گے. تو یہ 4 چیزیں ہیں جن کے اوپر آپ کے 25% آپ کو بینڈ سکورز ملتے ہیں, 25% مارکس ملتے ہیں. پارٹ 1 جو ہوتا ہے آپ کا, یہ آپ سمجھیے کہ 1/3 آف آئلٹس ہے آپ کا 9 میں سے, مطلب 3 بینڈ سکور ہے, لیکن بڑی قیمتی بینڈ سکورز ہیں 3. اگر 3 4 کے ساتھ مل جائیں گے تو یہ 7 بن جائیں گے. اگر یہ 3 جو ہے وہ 5 کے ساتھ مل جائیں گے 6 میں سے تو یہ 8 ہو جائیں گے. تو اٹ مینس کہ بہت امپورٹنٹ بینڈ سکورز ہیں پارٹ 1 کے. اگرچہ اس کا بینڈ سکور تھوڑے ہیں لیکن امپورٹنٹ اس کی بہت زیادہ ہے. اس طرح سے یہ چاروں چیزوں کو آپ دیکھیں گے تو آپ کا جو ہے وہ گرامر جو ایگزامنرز کرائٹیرین آف اسیسمنٹ ہے اس کو بھی آپ جسٹیفائی کر سکتے ہیں. میرا خیال ہے یہ تمام امپورٹنٹ میں نے پوائنٹس پارٹ 1 کے حوالے سے آپ کو بتا دی ہیں, ٹاسک 1, اور انشاءاللہ اس کے حوالے سے اب ہم پریکٹس سٹارٹ کریں گے. اور اپ کمنگ لیکچر ہم آپ کو ٹاسک 2 جو ہوگا رائٹنگ ماڈیول کا, اس کے بارے میں اپڈیٹ کریں گے. انٹل دین گاڈ بلیس یو آل, ٹیک کیئر آف یور سیلف اینڈ بائے.